नाजरीन, ईरान बहुत ज़हीन मुल्क है और वहाँ के लोग बेहतरीन फाइटर हैं। ये किसी और का नहीं बल्कि ट्रम्प के अल्फाज हैं। सहाफ़ियों से गुफ्तगू में ट्रम्प ने कहा कि मुआहदे के बहुत करीब पहुँच चुके हैं, ईरान के साथ डील हो गई तो मैं खुद इस्लामाबाद जाऊँगा। उन्होंने दावा किया कि ईरान की नेवी और फ़िज़ाइया को मुंतशिर कर दिया गया है। ईरान से जंग नहीं करना चाहता था, लेकिन जौहरी प्रोग्राम की वजह से ये सब कुछ करना पड़ा। ट्रम्प वज़ीर आज़म पाकिस्तान और फील्ड मार्शल की तारीफ़ों के पुल भी बांधने लगे हैं। कहा कि ये दोनों बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। रंग बदलता है आसमां कैसे कैसे। उधर अमन मुज़ाकरात को कामयाब बनाने के मिशन पर फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान से अहम मुलाकात की है, जबकि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ सऊदीया और कतर का दौरा मुकम्मल करके अब तुर्की पहुँच चुके हैं। दूसरी जानिब ईरानी सफ़ीर ने पाकिस्तान पर भरपूर एतमाद का इजहार करते हुए कहा है कि मुज़ाकरात सिर्फ पाकिस्तान में ही होंगे, कहीं और नहीं। हम पाकिस्तान पर एतमाद करते हैं, अमरीका पर नहीं। अमन की इन कोशिशों के बीच इसराइली वज़ीर दिफा ने ईरान को सख्त अल्फाज में मुतनब्बे किया है कि अगर अमरीका के साथ जारी जंग बंदी मुआहदे पर इत्तेफाक नहीं किया गया तो फिर इसराइल उस पर पहले से ज़्यादा तकलीफ दे हमले कर सकता है। दूसरी जानिब इस्लामाबाद मुज़ाकरात के मुमकिना दूसरे दौर के लिए इक़दाम शुरू कर दिए गए हैं। साथ ही साथ पंजाब से भारी नफरी वफाकी दारुल हुकूमत पहुँचा दी गई है, जबकि अक़वाम मुत्तहिदा ने हुर्मुज़ की बंदिश से दुनिया को दरपेश बड़े ग़िज़ाई बहरान से भी खबरदार कर दिया है। अब दुनिया की नज़रें एक बार फिर से पाकिस्तान पर मरकूज़ हो चुकी हैं। क्या पाकिस्तान मुआहदा कराने में कामयाब हो? हर ज़बान पर यही सवाल है। इसी को आगे बढ़ाएंगे, बात करेंगे। एहतशाम साहब हमारे साथ ही मौजूद हैं। इसके अलावा में सीनियर एक्सपर्ट हमाद रोहिला साहब भी ज्वाइन कर चुके हैं। दोनों को वेलकम करेंगे वंस अगेन। एहतशाम साहब, गुज़िश्ता रात जो ट्रम्प ने बात कर दी है, वो सारी बातों का एक तरह से अखज़ है, उसको किया जा सकता है कि जिस तरह से ट्रम्प की जानिब से पहले कहा जा रहा था अभी कुछ पता नहीं है, लेकिन हमारी खबर बार बार दुरुस्त साबित हो रही है। जिस तरह से आपने कहा कि ट्रम्प भी आ सकते हैं, वो 3 मेंबर्स तो आएंगे ही आएंगे, लेकिन अब ट्रम्प का इस बात पर इंदिया दे देना कि मैं खुद भी वहाँ पर जा सकता हूँ और हम बहुत करीब पहुँच चुके हैं मुआहदे के सारे तनाजुर में, इसको किस तरह से देख रहे हैं? देखें, वैसे तो आमतौर पे मारूफ हम देखते हैं कि जिस तरीके से प्रेसिडेंट ट्रम्प के बयानात आते रहते हैं, वो अपने बयानात से राइट लेफ्ट भी होते रहते हैं, कभी बढ़ा देते हैं, कभी राइट अपना कुछ ही उसको कुछ और माने अपनी बातों को पहना देते हैं। लेकिन कल की इस बात को बहुत ही सीरियस लिया जा रहा है। ये ऐसे नहीं कह दिया उन्होंने कि जी आई माइट गो। इसका मतलब है कि बहुत सारी चीज़ें जो प्राइवेटली और तय हुई हैं, मैं उसकी डिटेल भी आपको बता देता हूँ। लेकिन सबसे अहम बात है इस वक्त जो सबसे बड़ा मसला है वो ईरान में जो बातचीत हमारे फील्ड मार्शल करके आए हैं और जिस तरीके से जो चीज़ें तय हुई हैं। देखिए, सारी की सारी वाशिंगटन की भी और तल अवीव की भी और बड़े बड़े जितने अपना कैपिटल हैं उनकी नज़रें इसी के ऊपर थी। देखिए, ये अब मेरी इत्तलात ये है कि एक जिस तरीके से कहा जा रहा है कि माहदे के ड्राफ्ट के ऊपर इत्तफाक राय हो चुका है और साथ ये भी स्कूल गया कि जी जो डेड एंड थे ना, वो जो उनको साइड लाइन किया गया। देखिए, अब इस पर सबसे अहम बात यह है कि जब हमारे फील्ड मार्शल तहयान गए हैं, उसके बाद आपने देखा कुछ खबरें ऐसी भी आई थी कि जी इसराइल का कोई भरोसा नहीं कि वो कोई हमारी एम्बेसी पे भी करीब उन्होंने आपने देखा हमला करवाया था कि खैर खुदा ना खास्ता इनके जहाज़ पे भी कुछ हो। वो फिर ये है कि पाकिस्तान ने वाशिंगटन को एतमाद में लिया, उनको बताया, फिर वाशिंगटन ने तल अवीव को बताया बड़ा वाज़ेह तौर पे कि नथिंग डूइंग। जिस मिशन पे फील्ड मार्शल आ रहे हैं इसका ताल्लुक दुनिया के अमन के साथ जुड़ा हुआ है, लिहाजा आप कोई शरारत कोई बुरी हरकत नहीं करनी। देखिए मारूफ, इसको इस तरह समझने की ज़रूरत है कि ये पाकिस्तान की तारीख़ का सबसे अहम दौरा, जिसमें 3 बड़े डेलीगेशन जो है ना वो गए। फॉरेन ऑफिस का एक बड़ा डेलीगेशन गया, उसके बाद सिक्योरिटी डिफेंस का एक बड़ा डेलीगेशन गया जिसमें हमारी इंटेलिजेंस एजेंसीज के भी लोग थे, और तीसरा जो सबसे अहम था वो ये था कि इसमें सिक्योरिटी एक्सपर्ट जो न्यूक्लियर के बारे में है ना, वो भी साथ गए लोग जो यूनाइटेड नेशन को समझते हैं, जो इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी कमीशन किस तरह फंक्शन करती है उसको समझते हैं। तो ये ज़हन में रखने वाली बात है कि आखिरी इरिटेंट हिच जो है ना वो एक यही रह जाती है। बड़ी हद तक इस बारे में कहा जा रहा है कि उनको टेम किया गया, उनको बताया गया कि जी देखें, एक चीज़ कुछ इतलात हैं कि जो आपके कंसर्न्स हैं कि जी इसको टोटल ज़ीरो इन्वेस्टमेंट पे ले जाएं। वो कह रहे हैं कि जी 20 साल के लिए मोरेटोरियम और ये कह रहे हैं 5 साल की। तो उन्होंने कहा कि एक चीज़ ऐड कर सकते हैं कि जो फाइनल ड्राफ्ट बनेगा माहदा होगा उसमें फिर कुछ ऐसी प्रोविजो डाल दी जाएगी और साथ साथ फुट नोट छोड़ा जा सकता है जिसमें ये बात हो कि जी देखें, जो एनपीटी को फॉलो कर रहा है, जो एनपीटी जिसने साइन किया है उसको यूनाइटेड नेशन का एक कवर मिलता है कि वो पीसफुल न्यूक्लियर एनर्जी जो है ना वो बना सकता है। तो लिहाजा ये आप इंश्योर करेंगे कि हम कोई ऐसा काम नहीं कर रहे
جو لاء انٹرنیشنل لاء کے خلاف ہے. تو کہا جا رہا ہے کہ اب کیونکہ ایک طرف انہوں نے پوری دنیا کو بتا دیا ہے کہ جی ہم نیوکلیر کے معاملے میں زیرو ٹالرنس ہیں, اور یہ جو بار بار وہ کہتے ہیں کہ جی 400 کلو گرام یا 450 کلو گرام جو کہتے ہیں کسی جگہ پہ رکھا ہونا ہے ایسی جگہ پہ, وہ کہتے ہیں کہ 6 سے 8 بم اس سے بن سکتے ہیں, کیونکہ 60% انریچمنٹ اس کی ہو گئی ہے وہ ویپن گریڈ بنانے کے والے سے. کچھ لوگ کہتے اختلاف کرتے نہیں ہیں. اب وہ کہہ رہے ہیں یا تو ٹوٹل اس کو تلف کر دیں, تو یا پھر آپ نے جو باتیں ہو رہی ہیں دے دیں کسی اور کو دے دیں, تو وہ بھی نہیں ہو رہی. دیکھیں اس میں اب جس طریقے سے پاکستان نے منور کیا ہے, بڑی حد تک جو اطلاعات ہیں وہ ہمارے فیلڈ مارشل کی, اور خاص طور پہ جہاں پہ انہوں نے معروف ملاقاتیں کی ان کے صدر سے, فارن منسٹر سے, پاسداران انقلاب کے لوگوں کے, اور پھر آن ٹاپ آف اٹ جس طریقے سے وہ خاتم الانبیاء اتھارٹی جہاں پہ وہ گئے ہیں, جہاں پہ کہا جاتا ہے کہ RGS کی لیڈرشپ بھی اور مشتبہ خمینائی بھی بیٹھتے ہیں وہاں پہ, جو کہا جاتا ہے لٹل انویل. اب میں نے بڑی کوشش کی ہے, لیکن کچھ ذرائع نے کہا کہ شاید ان کی ملاقات ان سے بھی ہے, کچھ نے کہا کہ ابھی ہم کچھ نہیں کہہ سکتے. لیکن ایک چیز ہے کہ جو مشن دے کے گئے تھے فیلڈ مارشل, اور وہ یہ تھا کہ جی کسی طریقے سے اس نازک لمحے میں ہم ایران کا اعتماد انجوائے کرتے ہوئے ان کو کنونس کر دیں کہ یہ زیرو انویسٹمنٹ والا معاملہ, 20 سال کی مورٹینو والا معاملہ, اس کو ہم کلوز کرنے کی کوشش کرتے ہیں, برج کرتے ہیں جتنی ہو سکے. دوسری امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ جس پہ ایران بڑا خوش ہے, دیکھیں یہ جو لبنان کی جنگ بندی ہوئی ہے اس میں پاکستان کا بہت بڑا حصہ ہے. ابھی دیکھیں جس طریقے سے باقر جو ان کے ہیں اسمبلی موسٹ امپورٹنٹ مین نیشنل اسمبلی کے اسپیکر قالیباف, انہوں نے شکریہ ادا کیا. کن کا کیا؟ فیلڈ مارشل کا. یہ جنگ بندی ہوئی ہے تو پاکستان نے اس کا بڑا ایک بھرپور رول پلے کیا اس حوالے سے. اگلی بات جو ہے نا وہ میرا خیال ہے جو جس طرف جانے والی ہے وہ یہ ہے جی کہ اس کے بعد جب یہاں پہ ڈیلیگیشن آ جائے گا تو جو کہا جاتا ہے کہ جو معمولی سی 95% ایگریمنٹ ہو چکا ہے, 2-3 چیزیں. اور آخری امپورٹنٹ بات, بیچ میں آپ نے سوال پوچھا تھا میں بھولنے لگا تھا, کہ یہ ایران کو ایشورنس دی گئی ہیں اور یہ معاہدے میں لکھی جائیں گی کہ ایران کے اوپر اب دوبارہ اسرائیل اور امریکہ کا حملہ نہیں ہوگا. اس پہ بہت ہی جس کو کہتے ہیں ایموشنلی وہ اس میں وہ چارج ہوئے ہیں کہ یہ ہونا چاہیے. باقی ان کے ایسٹ فریز جو ہے نا انفریز ہوں گے, پابندیاں ختم ہوں گی, پوری دنیا کی انویسٹمنٹ, اور جس کو کہتے ہیں 46 سال کے بعد جو ہے نا وہ پابندیوں سے باہر نکلے گا. تو اس لحاظ سے اس کی بڑی اہمیت ہے. اور دیکھیں آخری بات مارو کہ اس وقت آخری بات دیکھیں کہ میکرون صاحب فرانس کے صدر کہتے ہیں جی ہمارے پاس آ جائیں, ہم ثالثی کرواتے ہیں. آپ نے دیکھے کہ اسٹامر کہہ رہے ہیں برطانیہ کا پرائم منسٹر, لیکن آپ نے دیکھا وہ کہہ رہے ہیں نہیں, ٹرمپ کہہ رہے ہیں کہ ثالثی کروائیں گے تو وہ صرف پاکستان ہی ہوگا اور وہی ثالث مانا جائے گا. کرائیں گے, اور یہی بات جو ہے نا ایگزیکٹلی یہی بات ایران بھی کر رہا ہے. تو میرا خیال شخصیت آنے والی ہے. بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں روہیلا صاحب. جس طرح سے اب احتشام صاحب بھی بتا رہے ہیں سیکیورٹی کے غیر معمولی انتظامات ہیں, ہم بار بار خبروں میں پڑھ رہے ہیں, ناظرین کو آگاہ بھی کر رہے ہیں کس طرح سے کارڈن آف کیا جا رہا ہے. ظاہر سی بات ہے ایک بڑی شخصیت کے لیے ایسا ہو سکتا ہے. اس سے پہلے جو ڈیلیگیشن آیا تھا اس کے لیے بھی انتظامات بہت فول پروف تھے, لیکن اتنا لیول پہ جا کے نہیں دیکھا تھا. ایک تو یہ, دوسرا یہ جو یورینیم والا معاملہ ہے اس کے ساتھ اب میزلز کی شرط بھی سامنے آئی تھی کہ یہ کہا جا رہا ہے کیونکہ ایرانی جو میزلز ہیں انہوں نے جس طرح سے تباہی پھیری ہے مشرق وسطیٰ کے اندر, اس پر سب کو زیادہ کنسرن شروع ہو گئے ہیں. آپ کو لگتا ہے کہ یہ سارے جو معاملات ہیں وہ بڑے خوش اسلوبی کے ساتھ حل ہو سکیں گے؟ دیکھیے بہت سارے کنسرنز ہیں, بہت سارے کنسرنز ہونے بھی چاہیے. جنگ ایک اٹ سیلف ایک بہت بڑا کنسرن ہے اور ایسا ایک بہت سنگین مسئلہ ہوتا ہے. جنگ شروع کرنے سے پہلے تو ہر ملک کے ہاتھ میں ہوتا ہے کہ وہ غور و فکر کرے, فیصلہ کرے, اپنی مرضی کا ہتھیار چوز کرے یا اپنی مرضی کا وقت چوز کرے کہ اس نے کب اس میں انٹر ہونا ہے. لیکن جیسے ہی پہلا میزائل داغ دیا جاتا ہے, جیسے ہی پہلا حملہ کر دیا جاتا ہے, تو وہ لمحہ ہوتا ہے جب وہ ملک اپنے ہاتھ سے تمام چیزیں کھو بیٹھتا ہے. اب وہ دوسروں کی مرہون منت بھی ہو جاتا ہے, سامنے والے ملک کی مرہون منت ہو جاتا ہے, باقی ممالک جو کہ ڈائریکٹلی یا انڈائریکٹلی اس جنگ میں حصہ شاید نہ بھی ہوں ان کے بھی مرہون منت ہو جاتا ہے. بہت سے محرکات کو ملحوظ خاطر لانا ہوتا ہے. ایسا نہیں ہوتا کہ کوئی ایک بٹن ہوگا جو دبا دیا جائے گا, جو کچھ لوگ ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ لاسٹ جو ٹور ہوا ہے کہ اس کے اندر کیوں نہیں کوئی نتیجہ خیز بات ہوئی. ایسا تو نہیں ہوتا کہ کوئی ایک بٹن ہے وہ دبا دیا جائے گا اور جنگ وہیں رک جائے گی یا چیزیں ریورس ہو جائیں گی. ایسا نہیں ہوتا. یہ سلسلہ, یہ جو عمل ہوتا ہے کہ سلسلے وار ہوتا ہے, مرحلے وار ہوتا ہے. اس کا ایک مرحلہ ہم نے دیکھا کہ خوش اسلوبی سے طے ہو گیا, دوسری کی طرف ہم آگے جا رہے ہیں. اور ایسا, اور یہ بھی ذہن میں رکھیے کہ اس دوران ایسے وقت بھی آتے ہیں جہاں پر نظر آتا ہے کہ کبھی ڈپلومیسی جیت رہی ہے جنگ بندی کے لیے, کبھی دوبارہ ایسے لگتا ہے کہ طاقت کی طرف جایا جا رہا ہے, طاقت کے استعمال کا اشارہ کیا جا رہا ہے. اور بہت بار تو ایسے لگتا ہے کہ یہ دونوں بیانات, کیونکہ ہم امریکہ کو پیچھے دیکھتے بھی رہے ہیں, اسرائیل کو بھی دیکھتے رہے ہیں, ایسا بھی نظر آتا رہا ہے, وقت آتا رہا ہے کہ یہ دونوں بیانات سفارتکاری اور طاقت کا استعمال ایک ہی وقت میں کیا جا رہا ہے. یعنی کہ لگتا ہے کہ مخالف سمت میں بات کو لے کر جایا جا رہا ہے. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.